सैयद फैजुल हसन शाह साहब से किसी ने पूछा, बताइए सैयद आयशा अफजल हैं कि सैयदा फातिमा? सैयद थे। फरमाने लगे, तुझे किसने तराजू दिया है कि तू तोले? दोनों की बड़ी शान है, बड़ा मर्तबा है। वो कहने लगा, जी नहीं, आप सैयद हैं, आलिम हैं, पीर हैं, सज्जादा हैं, कुछ तो बताएं। आप फरमाने लगे, बता तो दिया है। कहने लगे, जी आपने बात गोल की है, और कुछ नहीं तो मुझे इशारा ही दे दें। आप फरमाने लगे, चलो ये बात ठीक है, इशारा दे देता हूं। आप फरमाने लगे, आयशा बीवी हैं रसूल करीम अलैहिस्सलाम की, और सैयदा फातिमा ज़ौजा हैं मौला मुर्तज़ा मुश्किल कुशा की। फरमाने लगे, मुझे बताओ, अली की बीवी नबी की बीवी से अफजल हो सकती है? बंदा चुप कर गया। तो आप फरमाने लगे, अब दूसरा इशारा सुनो, आयशा बेटी अबू बकर सिद्दीक की, और फातिमा बेटी है मदीने वाले रसूल की। अब ये बताओ कि अबू बकर की बेटी मोहम्मद अरबी की बेटी से अफजल हो सकती है? बंदा सर पकड़ के बैठ गया। कहने लगा, शाह जी नतीजा क्या है? फरमान लगे, घर जाके कड्डी नतीजा। तूने कहा था मुझे इशारा दे दे, तो इशारा मैंने दे दिया है। अब नतीजा घर जाके निकालना कि रिजल्ट क्या निकलता है। हमारा जिम्मा तो अदब करना है। पंच ना बने आप दरमियान में सरपंच ना बने, आप कौले फैसल, आप दरमियान में फैसला करेंगे आप। और एक बात याद रखना, अगर किसी के मुहिब बन के भी बेअदबी करोगे तो वो बुजुर्ग भी तुम्हें कबूल नहीं करेंगे। कभी चचा की और वालिद की बहस हो रही हो ना, तो बेटा वालिद की सपोर्ट में भी बात करे ना, वालिद की सपोर्ट में भी चचा के खिलाफ, तो अब्बा बोल के कह देता है कि पुत्र चुप कर, ये साडा भरावां दा मसला है, तू अपनी हैसियत में रह। मेरी बात की समझ आ रही है? तो सहाबा की भी बड़ी शान और अहले बैत की भी बड़ी शान। तो आप कहाँ उलझ रहे हैं? तो मेहरबानी देखें, इनसे प्यार करें, इनका इकराम करें। हमें सहाबा ने तो इनका प्यार सिखाया है, सहाबा ने सिखाया अहले बैत का प्यार। सहाबा ने शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी को ना, पढ़े लिखे लोग जो अब चूंकि एमफिल पीएचडी बहुत ज्यादा होने लगी है, तो जो लोग इस्लामिक स्टडीज के साथ वाबस्ता हैं, वो जब बर्रे सगीर पाक व हिंद में लिटरेचर लेंगे तो शाह वलीउल्लाह को जरूर देखेंगे। इजालतुल खिफा में एक बड़ी खूबसूरत रवायत लाए हैं। फरमाते हैं कि माल गनीमत बांट रहा था, तो हजरत सैयदना उमर फारूक बांट रहे थे। और बंदा वो है कि जो एक एक दिनार का ना सिर्फ ये कि हिसाब रखने वाला है, बल्कि हिसाब देने वाला भी है। बांट रहे थे, तो बांटते बांटते ना आपने हर सहाबी को 500 दिनार दिए, हर एक को। और बांट किस तरह रहा था कि जो बदरी हैं ना, उनको 500 दिनार दिए जाएंगे। बदर के लोगों की बड़ी शान है। हुजूर ने फरमाया, अल्लाह इनसे राजी हो गया, सबको 500 मिले। आपके अपने बेटे अब्दुल्ला इब्ने उमर भी आए थे, उनको भी 500 दिए। और जनाब अब्दुल्ला इब्ने उमर की ये शान है कि नबी पाक ने फरमाया, राजुलुन सालिहुन, फरमाया ये जो अब्दुल्ला बिन उमर है, ये नेक आदमी है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर को भी 500 दिया। इमाम हसन और हुसैन आ गए, हसनैन करीमैन, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दोनों शहजादे आए। तो जनाब उमर फारूक ने पहले तो वो कतार तोड़ी ना, जिस कतार में सारे लगे हुए थे। फरमाया, शहजादों को आगे आने दो। और फिर बाकियों को 500 दिया। तो हसनैन करीमैन को 1000 दिया। कोई रकाबत नहीं, कोई मसला नहीं, लेकिन बच्चों का वैसे ही दिल करता है कि हमारा वालिद हमसे ज्यादा प्यार करे। ये मिजाज होता है। आप देखें ना, भतीजे से बंदा जितना मर्जी भी प्यार कर ले, विरासत बेटे को मिलती है, भतीजे को नहीं मिलती। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने घर जाके अपनी अम्मा से बात की कि अम्मा जी, हसनैन करीमैन तो उस जमाने में बच्चे थे, मदीना शरीफ की गलियों में खेलते थे। मैं बदर में जाता था, ओहद में जाता था, खंदक में गया था। अब्बा जी ने उनको 1000 दिया और मुझे 500। तो आपकी अहलिया कहने लगी हजरत उमर की कि बेटा चुप कर जा, अगर मूड अच्छा हुआ तो बात करूंगी, वरना शेर के करीब जाने की किसी की जरूरत है नहीं। हजरत उमर फारूक 2-4 दिन के बाद रात को मूड मुबारक अच्छा था, तो अहलिया कहने लगी, एक छोटी सी गुजारिश करनी थी, नाराज ना हो तो। फरमाने लगे, कहो। तो कहने लगी, अब्दुल्ला इब्ने उमर कह रहे थे कि मैं तो हुजूर के जमाना नूर में जिहाद करता था, हसनैन करीमैन बच्चे थे, तो उन्हें डबल मिलता है, मुझे सिंगल मिलता है, ये क्या बात हुई?
تو آپ نے فرمایا چل بلا ان کو. تو ماں ڈرنے لگی, کہنے لگی نہیں نہیں انہوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا, آپ مہربانی کریں. کہا نہیں میں کچھ نہیں. کہنے لگا بلا تو صحیح نا. بلایا, شہزادے عبداللہ ابن عمر تشریف لائے, حاضر ہوئے. تو آپ نے فرمایا پتر یہ تو نے کیا بات کی, سنو یہ ایک غیر جانبدار آدمی کی بات عرض کر رہا ہوں. وہ لکھتے ہیں کہ جناب فاروق اعظم فرمانے لگے عبداللہ تیرا اور حسنین کا کیا مقابلہ. آپ اندازہ فرمائیں فضیلتوں کی جو لسٹ ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے کہ وہ بدر میں بھی گئے, احد میں بھی گئے, حضور نے ان کی تعریفیں بھی فرمائیں, ساری شانیں. اور بہت بڑے عالم تھے عبداللہ ابن عمر, انہیں مفتی مدینہ کہا جاتا تھا. لوگ ان سے استفتاء کرتے تھے, سوالات پوچھتے تھے. حضرت سیدنا عمر فاروق فرمانے لگے تیرا اور حسنین کا کیا مقابلہ. اور پھر فرمانے لگے بیٹا کیا تیری ماں کا نام بھی فاطمہ الزہرا ہے؟ کیا تیری خالاؤں کے نام بھی زینب, ام کلثوم اور رقیہ ہیں؟ کیا تیری نانی کا نام بھی خدیجۃ الکبریٰ ہے؟ پتر بتا کیا تیرے نانا کا نام بھی محمد مصطفیٰ ہے؟ یہ شانیں تیری ہیں. آپ نے فرمایا خبردار بیٹا ان کے مقابلہ کرنے کی کوشش ہے. یہ خود سکھایا ان لوگوں نے, یہ امت کو درس دیا, پیغام دیا. شاہ ولی اللہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ بات چلتے چلتے نا مولا علی تک بھی پہنچی کہ حضرت عمر نے یوں کہا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تعریف کی حسنین کریمین کی, تو مولا علی فرمانے لگے اسی لیے تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ عمر اہل جنت کا چراغ ہے. عمر جنتیوں کا, جنت میں بڑی روشنی ہوگی, لیکن فرمایا اس کا چہرہ اس طرح کا ہے کہ جدھر جائے گا روشنی کرتا چلا جائے گا. اہل جنت کے چراغ ہیں. اب یہ بات حضرت عمر تک پہنچی, وہ حضرت علی تک پہنچی تھی اور یہ حضرت عمر تک پہنچی. تو جناب عمر فاروق فرمانے لگے مجھے ذرا علی تک لے جاؤ. مولا علی سے ملاقات ہوئی تو آپ فرمانے لگے آپ نے اپنے کانوں سے حضور سے سنا ہے کہ میں جنتیوں کا چراغ ہوں؟ کا سنا ہے. تو فرمانے لگے ذرا اپنی ضمانت کے ساتھ مجھے لکھ کے بھی دے دو. تو حضرت علی نے لکھا کہ میں ضمانت دیتا ہوں, میں ضمانت دیتا ہوں, میں ضامن ہوں کہ میں نے حضور سے سنا ہے کہ عمر اہل جنت کے چراغ ہیں. دوستو ان لوگوں کا ایک دوسرے کی طرف آنا جانا, ان کا پیار, ان کا خلوص, یہ تو پتہ نہیں دور بیٹھ کے دیکھیں نا, انسان کہانیاں بناتا ہی تب ہے جب اس میں غرور ہو یا وہ تھوڑا دور ہو. اگر اس میں عاجزی ہو اور ذرا قریب جا کے دیکھے تو بہت ساری کہانیاں ویسے ہی ختم ہو جاتی ہیں, حقائق نہیں پتہ کرتے لوگ. تو ان لوگوں نے ایک دوسرے سے پیار کیا, ایک دوسرے کا اکرام کیا, ایک دوسرے کا احترام کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین گھوڑے سے نیچے اترے, حضرت ابو ہریرہ شاگردوں میں بیٹھے تھے. تو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر مبارک کو نا ذرا مٹی لگ گئی, بارش تازی ہوئی تھی. اب بڑا مشکل ہوتا ہے اپنے شاگردوں میں اٹھ کے کسی کا استقبال کرنا, بڑا مشکل کام ہوتا ہے. اور پھر کچھ آداب کے بھی تقاضے ہیں. کوئی بندہ اگر حدیث پڑھا رہا ہے تو اسے نہیں اٹھنا چاہیے, کوئی اگر قرآن مجید کی ترتیب بیان کر رہا ہے تو نہیں اٹھنا چاہیے, کوئی میں تو سمجھتا ہوں نعت بھی پڑھ رہا ہے تو اسے بھی نہیں اٹھنا چاہیے, اسے بیٹھے رہنا چاہیے. لیکن یہاں دیکھیں اسلوب کیا ہے. حضرت امام حسین نیچے تشریف لائے تو پیروں کو مٹی لگ گئی. حضرت ابو ہریرہ بوڑھے آدمی, سفید داڑھی, امیر المومنین فی الحدیث, اپنی جگہ سے اٹھے, شاگردوں کو چیرتے ہوئے باہر گئے اور اپنے سر سے پگڑی کھولی. اور جب امام حسین کے پیر صاف کرنے لگے تو امام حسن نے پیر پیچھے کیا, حضور آپ تو میرے نانا کے پیارے صحابی ہیں. حضرت ابو ہریرہ رو پڑے, اصلاں نال جے نیکی کریے او نسلاں تاک نہیں بھول دے. حضرت ابو ہریرہ رو پڑے اور رو کے کہنے لگے حضور نا, میں سفید اور کالی داڑھی نہیں دیکھ رہا, بلکہ میں تو آپ کے نانا کے خون کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں. تو صحابہ, اب ہمارے کرنے کا کام کیا ہے, چونکہ وقت تھوڑا رہ گیا, ہم نے کیا کرنا ہے. اگر کچھ لوگ بحثوں میں الجھے ہوئے ہیں اور وہ اسی کو دین سمجھتے ہیں تو انہیں الجھا رہنے دیں. ہاں اہل حق میں سے کوئی بندہ اظہار حق کے لیے کوئی دلیل پیش کرے, اس کی مخالفت نہیں, لیکن بلا وجہ چیزوں کو الجھانا اور بلا وجہ الجھانا اس کا مقصود کوئی نہیں. آنے والی نسل کے لیے خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں, ان کے ذہنوں میں صرف انتشار رہ گیا ہے, سوائے اس کے کوئی چیز نہیں رہ گئی. ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے کھل کے پیار کرنا ہے نبی پاک کے خاندان کے ساتھ, اہل بیت نبوت کے ساتھ کھل کے پیار کریں. آپ کا نا ایک شوق ہو, ایک ذوق ہو اہل بیت نبوت کے لیے.
ان دنوں میں خاص کر امام حسن کی تعریف کی حدیثیں سنیں، امام حسین کی تعریف کی باتیں سنیں، حضرت مولا علی کی شان سنیں اور اس شان کو جگہ دیں، یعنی آپ کا چہرہ کھلے. کچھ ضروری ہے ہم نے بحث ہی کرنی ہے آپ کا دیکھیں اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے لکھا ہے فتاوی رضویہ شریف کے اندر، اور حدیث کے راوی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگرچہ بخاری مسلم میں بھی ہے لیکن اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میں نے بہت ساری کتابوں سے جوڑ کے نا الفاظ حدیث یہاں جمع کر دی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذوق تھا نا اہل بیت کے لیے، ایک پیار ہو جاتا ہے نا کسی بندے سے پیار، تو جو پیار ہوتا ہے وہ پھر کچھ صورتیں بھی اختیار کرتا ہے. آپ کو بیٹے سے پیار ہو گیا تو روز کہنے بیٹا تجھے بڑا پیار ہے، تو بیٹا کہ ابا جی سائیکل تو کبھی آپ نے لے کے دی نہیں. خالی پیار کا کیا معنی ہوتا ہے؟ اماں جی مجھے آپ سے بڑا پیار ہے، تو اماں کہ بیٹا کپڑے تو لے کے دے مجھے، کہتا نہیں وہ بڑا بھائی لے کے دے گا. تو دوائی لا دے، کہتا نہیں وہ دوسرے والا لے کے دے گا، میرے پاس ٹائم نہیں. تو اماں اس پیار کو قبول نہیں کرتی تو پیار کچھ رنگ اختیار کرتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سارا دن ہی نبی پاک کے پاس شہزادے رہتے تھے، سارا دن ہی، پر کبھی کبھی ایز اے اسپیشل حضور فرماتے ہیں میرا حسنین کو ملنے کو دل کر رہا ہے. آپ اس ذوق کو سمجھیں. یعنی میرا موقف یہ ہے کہ کبھی کبھی آپ مفتی صاحب سے آ کے کہیں جلسے کے علاوہ بھی، جمعے کے علاوہ بھی، کہ حضرت جی کوئی حدیث تو بیان کریں امام حسن کی شان میں.